खाना काबा की ऐसी मालूमात जो आज से पहले आपको कभी पता ही नहीं होंगी। खाना काबा सबसे पहले किसने बनाया? क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले भी खाना काबा मौजूद था? क्या फरिश्ते खाना काबा का तवाफ़ करते थे? खाना काबा में क्या क्या चेंजिंग की गई हैं? खाना काबा में कुल कितने दरवाजे थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम एंड कुरान के साथ आपका दोस्त अब्दुल मन्नान। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर दें। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म इलाही हुआ कि मक्का की तरफ जाओ, तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर रवाना हो गए। तो इस मुकाम पर पहुँचे जहाँ अब तक मक्का वाक़या है। यहाँ ना कोई इमारत थी, ना पानी था, ना यहाँ कोई रहता था। दरख्तों के नाम पर सिर्फ बाबूल वगैरह की झाड़ियाँ थीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बीवी बच्चे दोनों को यहाँ बिठा दिया, एक मशकीज़ा पानी का और खजूरें पास रख दी। फिर आप शाम की तरफ चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूसरी बार मक्का आए तो क़याम ना किया, लेकिन तीसरी बार तशरीफ़ लाए तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से फ़रमाया, बेटा अल्लाह ताला ने मुझे एक हुक्म दिया है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, तो अताअत कीजिए। पूछा, क्या तू मेरी मदद करेगा? हाँ, क्यों नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है, यहाँ एक घर बनाओ। घर की तमीर शुरू हो गई। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पत्थरों को जोड़कर अल्लाह का घर बनाते। जब तमीर ज़रा बुलंद हो गई तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम एक बड़ा पत्थर उठाकर लाए ताकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस पर खड़े होकर तमीर फरमाए। दोनों बाप बेटा दीवारें उठाते जाते और दुआ करते जाते। यही मुकाम इब्राहीम है। ऐ परवरदिगार, हमसे कबूल फरमा, तू सुनने वाला है, जानने वाला है। उन्होंने इस घर की तमीर ना मिट्टी से की, ना चूने से, बस पत्थर ही पत्थर रखते चले जाते थे और ना इस पर छत बनाई, ना दरवाजे। बाद में मुख्तलिफ अयाम में फिर बैतुल्लाह की तमीर हुई। कुरैश ने भी तमीर की, फिर इसके बाद तमीर हुई। कहते हैं इस वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 साल थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह के पहलू में हिजर को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बकरियों का बाड़ा बनाया था और इस पर पीलू की छत डाली थी। पहले बैतुल्लाह की जगह एक सुर्ख टीला था। अक्सर सैलाब इधर उधर से इसे काटता रहता था। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तमीर काबा से फारग हो गए तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने एक ऐसा पत्थर लाने को कहा जो आगाज़ तवाफ़ के लिए निशानी के तौर पर इस्तेमाल हो सके। यह पत्थर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अबू कबीस की पहाड़ी से लाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस मुकाम पर रख दिया जहाँ इस अब कायम है। ये पत्थर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अबू कबीस की पहाड़ी से लाए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे इस मुकाम पर रख दिया जहाँ वो अब तक कायम है। रवायत है ये बहुत रोशन था। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इन्हें तमाम मकामात दिखाए। फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि लोगों को हज के लिए पुकारो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदिगार, मेरी आवाज़ लोगों तक कैसे पहुँच सकती है? अल्लाह ताला ने फरमाया, आप पुकारिए, हम आपकी पुकार लोगों तक पहुँचाएँगे। तफसीर जलालुद्दीन में है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अबू कबीस पहाड़ी पर चढ़कर पुकारा, लोगों, अल्लाह ताला ने एक घर बनाया है, तुम पर हज फ़र्ज़ किया है, लिहाजा तुम अपने परवरदिगार की आवाज़ पर लब्बैक कहो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शमाल, जनूब, दाएं और बाएं मुँह करके आवाज़ें दीं और लोगों ने लब्बैक कहा। ताहर अल करवी लिखते हैं कि खाना काबा 11 बार तमीर हुआ। फरिश्तों ने बनाया, उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, फिर उसके बाद हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने बनाया, फिर उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया, फिर इसके बाद अमालका ने बनाया, फिर इसके बाद जरहम ने बनाया, फिर इसके बाद कासा ने बनाया, फिर इसके बाद कुरैश ने बनाया, फिर इसके बाद अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तमीर किया, फिर इसके बाद हज्जाज ने बनाया, फिर इसके बाद सुल्तान मुराद अल राबे ने बनाया जो आले उस्मान में से थे। कुरैश की जानब से तमीर नो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हुई थी।
قریش نے تعمیر کے لیے جو حلال مال جمع کیا تھا وہ کافی نہیں تھا، اس لیے حجر کی طرف 6 ہاتھ 1 بلشت جگہ کم کر دی گئی۔ حجر کے پیچھے ایک چھوٹی سی گول دیوار بنا دی گئی تاکہ لوگ اس کے باہر سے طواف کریں۔ کعبہ کے اندر انہوں نے 2 صفیں 6 ستون رکھ دیے تھے۔ اس سے پہلے کعبہ پر چھت نہیں تھی، دروازہ ایک رکھا تھا۔ چھت کی بلندی 18 ہاتھ تھی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر بیت اللہ کے بارے میں طاہر الکروی بتاتے ہیں کہ انہوں نے 3 دن تک استخارہ کرنے کے بعد کعبہ کی بالکل زمین کے برابر کر دیا تھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں کو بھی کھدوایا تو دیکھا کہ وہ 6 ہاتھ 1 بلشت حجر اسماعیل میں داخل ہے، لہذا آپ نے انہی بنیادوں پر تعمیر کی۔ ایسا انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث کی بنا پر کیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبہ کی بلندی 27 ہاتھ رکھی تھی، ایک دروازہ داخل ہونے کے لیے اور ایک باہر جانے کے لیے بنایا۔ دونوں دروازے سطح زمین کے برابر تھے۔ ہر دروازے کی لمبائی 11 ہاتھ تھی اور 2 پٹ تھی۔ آپ نے کعبے کے 4 ستون بنائے۔ آپ کے زمانے میں یہ چاروں ستون چومے جاتے تھے۔ آپ نے رکن شامی کی جانب ایک زینہ اوپر جانے کے لیے بنایا اور اسے سونے سے مزین کر دیا تھا۔ چھت پر پرنالا رکھا تھا جو حجر میں گرتا تھا۔ جس دن کعبہ شریف کی تعمیر مکمل ہوئی تو وہ دن عجیب تھا۔ اس دن بہت سے غلام آزاد کیے گئے، بہت سی بکریاں ذبح کی گئیں۔ کہتے ہیں کہ ابن زبیر کی تعمیر کی وجہ یہ تھی کہ ایک شخص نے محاصرے کے زمانے میں مسجد الحرام کے کئی خیموں میں آگ جلائی۔ خیموں میں آگ لگ گئی جو بڑھتے بڑھتے کعبہ شریف تک پہنچ گئی اور اس نے غلاف کعبہ اور رکن یمانی جلا ڈالا۔ یہ واقعہ 64 ہجری کا ہے۔ 10 سال بعد 74 ہجری میں حجاج نے اس بنا پر ابن زبیر نے کعبے میں اضافہ کیا تھا اور ایک دروازہ مزید بنایا تھا، اسے گرا کر قریش کی تعمیر کے مطابق کر دیا۔ عثمانی سلطان مراد رابع کے زمانے میں 19 شعبان 1039 ہجری میں صبح 8 بجے مکہ اور اس کے اطراف میں شدید بارشیں ہوئیں۔ بارش سے سیلاب حرم شریف میں داخل ہو گیا اور کعبہ شریف کے دروازے کی چوکھٹ سے بھی بلند ہو گیا۔ دوسرے دن جمعرات کو عصر کے وقت کعبے کی شامی دیوار دونوں طرف سے گر گئی اور اس کے ساتھ مشرقی دیوار کا بھی کچھ حصہ گر گیا۔ مغربی دیوار بھی دونوں طرف سے 6 حصے بقدرے گر گئے۔ چھت کا کچھ حصہ بھی گر گیا۔ چنانچہ سلطان مراد نے دوبارہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم دے دیا۔ آخری مرتبہ خلافت عثمانیہ کے سلطان مراد چہارم نے 1603 میں اس کی تعمیر کروائی۔ یہی خانہ کعبہ کی موجودہ شکل ہے۔ 1 سال میں یہ تعمیر مکمل ہوئی۔ سلطان مراد کی تعمیر ہمارے اس دور تک باقی ہے۔ آج تک خانہ کعبہ کی اونچائی 15 میٹر ہے، تاہم اس کی چوڑائی ہر جانب سے مختلف پیمائش رکھتی ہے۔ مغربی جانب اس کی چوڑائی 12 میٹر 11 سینٹی میٹر ہے، مشرقی جانب اس کی چوڑائی 12 میٹر 84 سینٹی میٹر ہے، جنوبی جانب خانہ کعبہ کی چوڑائی 11 میٹر اور 52 سینٹی میٹر ہے اور شمالی جانب 11 میٹر 20 سینٹی میٹر ہے۔ خانہ کعبہ کی موجودہ شکل بھی وہ نہیں ہے جس شکل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں تعمیر ہوا تھا۔ مختلف زمانوں میں دوران بیت اللہ نئے سرے سے تعمیر کیا گیا۔ اس میں مندرجہ ذیل مواقع سامنے آئے۔ اسی طرح خانہ کعبہ کے چاروں کونوں میں، جن میں ہر کونے کا نام ایک دلیل ہے، رکن یمانی کی جانب رکن عراقی اور شامی ہے۔ رکن حجر اسود اس کونے کو کہا جاتا ہے جس میں جنت کا یہ مبارک پتھر نصب ہے۔ اسی کے قریب بیت اللہ کا دروازہ ہے جو سال میں 2 بار کھولا جاتا ہے۔ ہمیں حتیم کو بھی نہیں بھولنا چاہیے جو خانہ کعبہ کا ہی حصہ شمار کیا جاتا ہے۔ بعد ازاں خانہ کعبہ کی تعمیر میں بعض دیگر امور کا بھی اضافہ ہوا ہے۔ ان میں اس کا غلاف کسوہ جو سال میں 2 مرتبہ تبدیل ہوتا ہے، مزاب رحمت اور شاہزرواں۔ خانہ کعبہ کے چاروں جانب نچلی دیوار شامل ہے۔ خانہ کعبہ کے دروازے کو ماضی میں
طویل عرصے تک کسی منظم ترتیب کے بغیر کھولا جاتا رہا، تاہم شدید بھیڑ کے باعث اسی طرح لوگوں کی جانوں کو خطرہ درپیش ہوا۔ لہٰذا یہ امر اس بات کا متقاضی ہوا کہ اس دروازے کو سال میں صرف 2 مرتبہ کھولے جانے تک محدود کر دیا جائے۔ پہلی مرتبہ شعبان میں غسل کعبہ کے موقع پر اور دوسری مرتبہ اس کے غسل اور نئے غلاف کی تبدیلی کے مواقع پر ذوالحج کے مہینے میں۔ تاہم اس حوالے میں متعدد روایات ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اس گھر کو پہلی مرتبہ کس نے تعمیر کیا۔ قرآن کریم خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں تصدیق کرتا ہے، اور ان باپ بیٹے نے اللہ کے حکم کو پورا کرتے ہوئے خانہ کعبہ کی دیواریں تعمیر کی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا نشان کو آن کر لیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے۔